بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. سورج اور اس کی روشنی گواہ ہے اور چاند جب وہ اس کے پیچھے آتا ہے اور دن جب وہ اسے روشن کرتا ہے اور رات جب وہ اسے ڈھانک لیتی ہے اور آسمان اور اس کا بنانا اور زمین اور اس کا بچھانا اور نفس اور اس کی تکمیل پھر الہام سے اسے اس کی بدکاری اور اس کے تقویٰ کے رستے بتا دیئے قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا إِذْ بَعَثَ أَشْقَاهَا فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. وہ کامیاب ہوا جس نے اسے پاک کیا اور وہ نامراد رہا جس نے اسے دفن کیا. ثمود نے اپنی سرکشی سے حق کو جھٹلایا. جب ان کا ایک بڑا بدبخت اٹھا تو اللہ کے رسول نے انہیں کہا اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی سے اسے نہ روکو, مگر انہوں نے اسے جھٹلایا پھر اس اونٹنی کو مار ڈالا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہ کی وجہ سے ان پر عذاب بھیجا پھر اسے برابر کر دیا اور وہ اس کے انجام سے نہیں ڈرتا.